बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर लुबना शौकत। स्टडीज़ मेरी सोशल साइंसेस के फील्ड एजुकेशन में और स्पेशलाइजेशन मेरी एजुकेशनल साइकोलॉजी में। आज मैं बात करूँगी फॉरगेटिंग के बारे में। फॉरगेटिंग का मतलब ये है कि हम चीज़ें क्यों भूल जाते हैं। चीज़ें भूलने का अमल ये होता है कि हम जिन चीज़ों को अपनी याददाश्त में रखना चाहते हैं और हम ये चाहते हैं, जैसे स्टूडेंट्स हैं कि वो ये चाहते हैं कि जो कुछ भी उन्होंने याद किया है या पढ़ा है या अंडरस्टैंड किया है वो देर तक उनकी मेमोरी में रहे, ताकि जब एग्ज़ाम्स आएँ तो वो उसी मेमोरी के थ्रू ज़्यादा जल्दी तैयारी करें और तैयारी करके बेहतर पेपर दे सकें। तो अब ये कि स्टूडेंट्स की अमूमन ये कंप्लेंट होती है कि हम चीज़ों को मेमोरी में रखना चाहते हैं, लेकिन कुछ अवामिल इस किस्म के हैं जिनकी वजह से हम चीज़ों को भूल जाते हैं। अगर हम उन अवामिल के ऊपर बात करें कि फॉरगेटिंग यानी भूलने का अमल क्यों होता है, तो अगर हमें इन एलिमेंट्स का पता हो तो हम इस बात पे तवज्जो दे सकते हैं कि इन एलिमेंट्स को हम जो है वो तवज्जो के साथ ख़त्म कर दें, या जब भी हम चीज़ को अपनी याददाश्त में रखें तो इन एलिमेंट्स को जो है वो हम सामने रखें कि इन एलिमेंट्स की वजह से हमारी जो मेमोरी है मुतासिर हो रही है और इन एलिमेंट्स की वजह से फॉरगेटिंग या भूलने का अमल हो रहा है, तो हमें इनका ख्याल करना चाहिए। अच्छा, इसमें फॉरगेटिंग में सबसे पहले जो आता है वो है थ्योरी ऑफ इंटरफेरेंस। थ्योरी ऑफ इंटरफेरेंस का सिलसिला यूँ होता है कि बाज़ औक़ात हम जो मटेरियल सीख रहे होते हैं उस मटेरियल के सीखने में जो हमारा पीछे पहले सीखा हुआ मटेरियल है वो इंटरफेयर कर रहा होता है, मदाखलत कर रहा होता है। और जब भी हम कोई नई सी चीज़ सीखते हैं तो वो पुरानी चीज़ जो है वो दरमियान में आकर उसके बिल्कुल अगेंस्ट या उसके बिल्कुल मुखालिफ चीज़ होती है जो हमने सीखी होती है, तो वो हमें नई चीज़ को सीखने में प्रॉब्लम दे रही होती है। और जब हम एक चीज़ को नई चीज़ को समझ नहीं पाते तो वो चीज़ हमें भूल भी जल्दी जाती है। अच्छा, इसके लिए आप एग्जांपल ले सकते हैं कि खुद मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ये रहा कि मुझे लैंग्वेज सीखनी थी। जब मैं पीएचडी करने के लिए वियना गई तो वहाँ पर जर्मन बोली जाती है। तो चूँकि मैं सोशल साइंसेस की स्टूडेंट थी और मुझे अपने इंटरव्यूज़ के लिए वहाँ पर स्टूडेंट से जर्मन लैंग्वेज में जो है वो डाटा लेना था या उनके इंटरव्यू करने थे, तो मुझे जर्मन सीखनी थी। जब मैं जर्मन सीख रही थी तो उस दौरानिए में 2 लैंग्वेजेस जो हैं वो मुझे पहले आती थी, एक उर्दू और एक इंग्लिश। जब मैं उर्दू बोलना चाहती थी तो उर्दू मैं अमूमन अपनी फैमिली के साथ घर में बोल रही होती थी, लेकिन बाहर जब लैंग्वेज कोर्स होता था तो मैं वहाँ पर जर्मन बोलती थी या जर्मन सीखने की कोशिश करती थी या सीख रही थी। तो जब मैं जर्मन सीख रही थी तो जर्मन टोटली जो है उसके वर्ड्स, उसका स्ट्रक्चर, उसकी ग्रामर इंग्लिश से टोटली डिफरेंट है और उर्दू से भी टोटली डिफरेंट है। तो उस सूरत में ये होता था कि अमूमन जब मैं कोई भी ग्रामर का सेंटेंस या स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करती थी या समझने की कोशिश करती थी तो फ़ौरन इंग्लिश का पैटर्न या उर्दू का ग्रामर का पैटर्न मेरे जहन में आता था, और उसकी वजह से एक इंटरफेरेंस होती थी क्योंकि इंग्लिश का ग्रामर का पैटर्न उर्दू का और जर्मन का टोटली डिफरेंट था, और उसकी वजह से मेरा सेंटेंस स्ट्रक्चर जो है वो बहुत प्रॉब्लम में चला जाता था। तो आमतौर पर ये कि हमें जो लैंग्वेज सेंटर था उसमें ये कहा जाता था कि आप ये अज्यूम करें कि आपको कोई दूसरी लैंग्वेज नहीं आती और उसको कुछ देर के लिए आप अपनी मेमोरी से ख़त्म करें या उसको पुश बैक कर दें, उसको पीछे की तरफ ले जाएं ताकि आप एक लैंग्वेज को सीख सकें। और इस अमल में यूँ हुआ कि चूँकि उर्दू की प्रैक्टिस घर आके हो जाती थी तो मुझे इंग्लिश में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आने लगा, इसलिए कि इंग्लिश की वोकेबलरी और स्ट्रक्चर जो हैं वो इंटरफेरेंस की वजह से, जर्मन के स्ट्रक्चर की वजह से भूलना शुरू हो गए और वो जो है वो उस फॉर्मेट में नहीं होते थे जिस फॉर्मेट में एक्चुअल में उस लैंग्वेज के मुताबिक मेरे जहन में होने चाहिए थे। उसका तरीक़ाकार मैंने यूँ रखा कि जो ही मैंने जर्मन सीख ली और जर्मन में मैंने अपने इंटरव्यूज़ वगैरह कंप्लीट किए, उसके बाद जब मैं सीख चुकी थी, क्योंकि हमें लैंग्वेज कोर्स में ये कहा गया कि पहले आप इस लैंग्वेज को अच्छी तरह सीख लें, क्योंकि अगर आपने दोनों लैंग्वेजेस साथ साथ प्रैक्टिस की तो उस सूरत में आप कोई भी लैंग्वेज जो है वो प्रॉपर नहीं सीखेंगे और दोनों लैंग्वेजेस डिस्टर्ब हो जाएंगी और आप उनको फॉरगेट करेंगे, आप उनको भूल जाएंगे, वो आपकी याददाश्त में नहीं रहेंगी। तो उस ज़माने में जब मैं जर्मन सीख रही थी तो मैंने इंग्लिश को बिल्कुल जो है वो जहन में एक अलग साइड पर या अलग कॉर्नर में रखा, और जब मैंने जर्मन सीख ली तो उसके बाद मैंने जो है वो इंग्लिश ग्रुप्स में जाके, जहाँ पे इंग्लिश बोली जाती थी, वहाँ डिफरेंट यूनिवर्सिटी के जो ग्रुप्स थे वहाँ जाके इंग्लिश बोलना शुरू की और अपनी जो इंग्लिश की मेमोरी थी या उसकी जो फॉरगेटिंग यानी वो याददाश्त से निकल गई थी उसको दोबारा जो है वो याददाश्त में लेकर आई, और इस अंदाज में कॉर्नर्स बनाए कि एक कॉर्नर में उर्दू है, एक में इंग्लिश है और एक में जर्मन है, यानी जहन के मुख्तलिफ खाने हैं तो हर खाने में उस लैंग्वेज को रखने की कोशिश की।
تو یہ ہے کہ جب بھی ہم کسی چیز کو یادداشت میں رکھنے کی کوشش کرتے ہیں تو کچھ ایونٹس یا کچھ ملتا جلتا میٹیریل جو ہے وہ تو اگلی چیز کو یادداشت میں رکھنے میں ہیلپ دیتا ہے. ملتا جلتا میٹیریل کا مطلب یہ ہے کہ جیسے آپ میتھس اور فزکس پڑھ رہے ہیں, ملتا جلتا میٹیریل ہے تو یہ آپس میں ایک دوسرے کے کنسیپٹس کو کہیں نہ کہیں سپورٹ کرتا ہے, تو ان کنسیپٹ کو وہ کنسیپٹس ریفریش ہو جاتے ہیں, اور اس صورت میں وہ کنسیپٹ جب ریفریش ہوتے ہیں تو آپ کی یادداشت میں رہ رہے ہوتے ہیں. اسی طرح بایولوجی اور کیمسٹری کے کچھ کنسیپٹس ایسے ہیں جو کہ ملتے جلتے ہیں, تو سملر کنسیپٹس جو ہیں وہ یادداشت کو بہتر بنانے میں مدد دیتے ہیں, لیکن جو کنسیپٹس جو ہیں ٹوٹلی اپوزٹس ہوتے ہیں وہ یادداشت کے لیے انٹرفیرنس کا کام کرتے ہیں, مداخلت کا کام کرتے ہیں, اور عموماً جو ہے وہ ہمیں جو نیا سیکھنے والا نالج ہے یا لینگویج ہے جو کہ ٹوٹلی دوسرے سے اپوزٹ ہوتی ہے, وہ ہمیں جو ہے وہ پرانی میموری کو یا پرانی یادداشت کو جو ہے وہ فارگیٹنگ کی طرف دھکیل دیتی ہے, بھولنے کی طرف دھکیل دیتی ہے. تو اس کو ہم کہتے ہیں تھیوری آف انٹرفیرنس یعنی مداخلت کی تھیوری. اس کے بعد ہم کہتے ہیں تھیوری آف ریپریشن. تھیوری آف ریپریشن میں کیا ہوتا ہے کہ بعض اوقات ہم کسی سیمینار میں کسی جو ہے وہ ورک شاپ میں یا کسی بھی ایونٹ میں ہم جاتے ہیں, اور اس ایونٹ یا ورک شاپ میں جو ہے ہمارے ساتھ اگر تو بہت خوشگوار سلسلہ ہو, ہم وہاں بہت انجوائے کریں, ہمیں بہت اچھے کولیگ ملیں, ہمارے بہت اچھے فرینڈس مل جائیں, اور وہ ڈسکشن جو ہے وہ جو ہے اس میں ہم خود بھی پارٹیسپیٹ کریں اور ہم بہت فرینڈلی اور ہیلدی موڈ میں رہیں, تو وہ چیزیں ہمیں بہت دیر تک یاد رہتی ہیں. لیکن بعض اوقات کسی سیمینار, ورک شاپ یا کسی ایونٹ میں جو پڑھائی یا جو ورکنگ ہو رہی ہے, جو ڈسکشن ہو رہی ہے وہ تو بہت اچھی ہے, لیکن کچھ ایونٹس ہمارے ساتھ کچھ بیڈ ہو گئے, کچھ تلخی ہو گئی, کچھ جو ہے ہمیں کچھ چیزیں بٹر لگیں, تو اس کے بعد یہ ہوتا ہے کہ ہم جب ان چیزوں کو اپنی یادداشت میں لے کر آتے ہیں کہ ہم نے ورک شاپ میں یہ سیکھا یا ہمیں یہ پتہ چلا یا یہ پوائنٹس تھے, تو ساتھ ہی وہ تلخ یادیں یا وہ بٹر ایکسپیرینس یا وہ ایسی چیزیں بھی سامنے آ جاتی ہیں جو ہمیں ہرٹ کر رہی ہوتی ہیں, تو ہم اس میٹیریل کو جو ہے وہ یاد ہی نہیں رکھنا چاہتے, کیونکہ اگر ہم اس کو یاد کریں گے تو ساتھ وہ ایونٹ بھی آ جائیں, تو اس وجہ سے بھی فارگیٹنگ کا عمل ہو رہا ہوتا ہے. اس کے بعد ہے تھیوری آف فٹیگ. بعض اوقات کوئی بھی فرد کسی کلاس میں کوئی اسٹوڈنٹ بیٹھا ہے, وہ بہت تھکا ہوا ہے اور اس نے وہ بھی مطلب اپنے گھر سے 4-5 گھنٹے کا سفر طے کر کے آیا ہے, کسی ورک شاپ میں ہے, سیمینار میں ہے, میٹیریل اس کے لیے انٹرسٹنگ ہے اور وہ اس کو سمجھ بھی رہا ہے, لیکن یہ کہ نوٹ بھی کرے, لیکن اس کی ذہنی اور جسمانی تھکاوٹ جو ہے اس کی وجہ سے وہ ان چیزوں کو اچھی طرح سمجھ نہیں پا رہا. تو اس صورت میں بھی جب وہ چیزوں کو صحیح نہیں سمجھا تو اس کی یادداشت جو ہے وہ بھولنے کے عمل کی طرف جلدی چلی جائے گی, یعنی فارگیٹنگ کا عمل جو ہے وہ تیزی کے ساتھ ہوگا. اس کے بعد سیکنڈ آ جاتا ہے کہ اگر کوئی فرد جو ہے وہ خوف کی کنڈیشن میں ہے, تھیوری آف فیئر, خوف کی کنڈیشن میں ہے, ڈرا ہوا ہے, کلاس میں بیٹھا ہوا ہے اور اس کو لگتا ہے کہ ٹیچر جو ہے وہ بہت سخت ہے, یا کسی بھی وقت جو ہے میرے سے کچھ سوال پوچھا جائے گا, میں جواب دوں گا یا نہیں دوں گی, تو اس صورت میں یہ کہ میں بھی مجھے ڈانٹ پڑے, یا کوئی بھی ایسا ایونٹ جس کے لیے مطلب اس کو لگتا ہے کہ ٹیچر سخت ہے, یا کلاس انوائرمنٹ ایسی ہے کہ بچے اس پر ہنسیں گے, یا کوئی بھی ایسا سلسلہ ہے جس کی وجہ سے اس کا ذہن ڈرا ہوا ہے, تو جب اس کا ذہن ڈرا ہوا ہے تو جو چیزیں وہ سمجھ رہا ہے یا جو چیزیں وہ سن رہا ہے تو وہ اس کے ذہن نشین نہیں ہوں گی, اور جب ذہن نشین نہیں ہوں گی تو لازمی بات ہے کہ وہ چیزیں اس کو جلدی بھول جائیں گی, یا فارگیٹنگ کا عمل جو ہے وہ جلدی ہو جاتا ہے. اس کے بعد ہے تھیوری آف انٹرسٹ اینڈ موٹیویشن. بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ایک فرد جو ہے اس کا اس ٹاپک میں, جو ٹاپک پڑھایا جا رہا ہے اس ٹاپک میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, کوئی موٹیویشن نہیں ہے, لیکن یہ کہ اس کو یہ ہے کہ وہاں بیٹھنا ہے, اس کو وہ پڑھنا ہے. جب اس کی کوئی موٹیویشن نہیں ہے, اس کی جب کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, تو لازمی بات ہے کہ وہ ٹاپک اس کو ذہن نشین بھی نہیں ہوگا, اس کو سمجھ بھی نہیں آئے گا, وہ ڈسکشن جو ہے وہ اس کو بالکل بھی نہیں پتہ چل رہی ہوگی, یہ چند جملے اس کے ذہن میں گئے ہوں گے, لیکن بعد میں یہ کہ وہ اس کی یادداشت میں دیر تک نہیں رہیں گے, کیونکہ یادداشت کے لیے ضروری ہے کہ پہلے اس میں انٹرسٹ پیدا کی جائے, موٹیویشن ہو کہ میں نے یہ پڑھنا ہے, اپنے آپ کو رجسٹر کرایا جائے, یعنی اپنی آمادگی شو کی جائے, تو میٹیریل ہمیں سمجھ آ رہا ہوتا ہے. تو ایسی صورت میں جب انٹرسٹ نہیں ہوتی, جب موٹیویشن نہیں ہوتی, تو اس صورت میں بھی جو ہے وہ سمجھ جو ہے وہ نہیں ہو رہی ہوتی. تو یہ ڈفرینٹ چیزیں ہیں جو اس کی وجہ سے ہم چیزوں کو بھول جاتے ہیں یا چیزوں کو ہم ذہن میں نہیں رکھ رہے ہوتے. تو اگر ہم ان ایلیمنٹس کو ذہن میں رکھیں کہ ہم نے جو بھی پڑھنا ہے وہ دلچسپی سے پڑھنا ہے, اور ہمیں کوشش کرنی ہے کہ ہم ٹیچر بھی کوشش کرے کہ طالب علموں کو جو ہے وہ ایسے ماحول میں پڑھائے جو فرینڈلی ہو, کہ وہ فیئر میں نہ رہیں, اور اگر کچھ طالب علم تھکے آ رہے ہیں, بہت مطلب سفر کر کے آئے ہیں, تو اس صورت میں ایسا ٹاپک پڑھا لیں یا اس انداز میں پڑھائیں کہ زیادہ سے زیادہ اگزامپلز یا بہت ہلکا پھلکا مواد ہو, اور نیکسٹ ڈیز میں جو ہے وہ زیادہ ایکسٹینسو مواد جو ہے وہ بتا دیا جائے.
اور ایسا نالج جو کہ ایک دوسرے کے ساتھ انٹرفیئرنس کا باعث بنتا ہے، مداخلت کا باعث بنتا ہے، تو اس کا میں نے طریقہ بتایا کہ فوری طور پہ اسی نالج کو سمجھیں جو آپ کے لیے ضروری ہے. اس کے بعد جو نالج سیکھا ہوا ہے اس کو بھی کہیں جا کے ریفریش کریں، تاکہ جو ہے نا یا کسی لینگویج گروپ میں یا کسی بھی جگہ، تو اس صورت میں کوئی بھی اسٹوڈنٹ جو ہے وہ بہتر انداز میں اپنی یادداشت میں میٹیریل رکھ سکتا ہے. تو یہ تھے فارگیٹنگ کے ایلیمنٹس کہ ہم چیزیں کیوں بھول جاتے ہیں. تو اگر ہم ان کا خیال کریں تو عموماً جو سلسلہ ہے بھولنے کا کم ہو سکتا ہے اور یادداشت میں بہتری آ سکتی ہے. تھینک یو ویری مچ آپ کے ٹائم کا، آپ کے توجہ کا.